In this video, we will discuss Islamic studies, CSS labels, and today our topic is Islamic Code of Life. Islamic Code of Life refers to the principles and guidelines that shape the way Muslims live their lives based on teachings from the Quran and Hadith. So these guidelines cover various aspects of daily living from personal conduct to social interactions. Islami zabta hayat jo hai wo un asoolon aur jo rehnumaiyon hain unka ek set hai jo musalmanon ki zindagiyon ko tashkeel deta hai aur ye Quran aur jo hadith hain yani Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki jo afaal hain ya unke amal hain unki talimat ke upar hoti hain aur ye rehnuma jo asool hain wo rozmarra ki zindagi ke jo mukhtalif pehlu hain unke andar jo hai rehnumai karte hain aur zati sulook se lekar jo yani ke social interactions hai personal conduct se lekar social interactions tak یعنی کہ یہ اصول شامل ہوتے ہیں اور کور بلیفز جو ہیں وہ اسلام کی وہ یہ ہیں کہ پہلی جو بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور وہی کریٹر ہے اس یونیورس کا سسٹینر ہے اور پروفیٹہڈ نبوت یعنی پروفیٹ پیغمبر کے اوپر یقین رکھنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ان کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلمانوں کی انسانوں کی رہنمائی کے لیے دنیا میں بھیجا دن آخرت کے اوپر یقین رکھنا کہ دنیا اس دنیا زندگی کے بعد بھی ایک جو ہے وہ ایک دنیا ہے اور ایک زندگی ہے جہاں لوگوں کو اپنے اعمال کا اپنے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دے ہونا ہوگا تو ڈیلی پریکٹسز مین جس میں یعنی کہ اسلام کے جو سیکنڈ پلر ہے پریئرز اور جس میں جو ہے دن میں پانچ وقت جو ہے نماز ادا کی جاتی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک مسلمان کے کنیکشن کو سٹرونگ بناتی ہے اور روزہ جو ہے یہ رمضان کے مہینے میں رکھا جاتا ہے تو اس میں جو ہے جو انسان ہیں مسلمان ہیں وہ اپنی یعنی کہ جو صبح سے لے کر شام تک روزہ رکھتے ہیں اپنے کھانے پینے میں اپنے دیگر جو اپنے جسمانی ضروریات ہیں ان سے پرہیز کرتے ہیں اور اس کے علاوہ جو زکوٰۃ ہے اسلام کا پلر وہ اس میں یہ ہے کہ اپنے اکمال کا ایک حصہ جو ہے ضرورت مندوں کو دینا اور یہ جو اسلام کے اندر یعنی کہ اس کی پرسنٹیج فکس ہے جو کہ 2.5% ہے اور اس کے علاوہ جو حج ہے یہ اسلام کا پانچواں رکن ہے جو کہ مکہ مکرمہ کی زیارت کے لیے کم از کم ایک بار زندگی میں جانے کا ارادہ جو ہے وہ کرنا ہوتا ہے ایک مسلمان کو اور اس کے اوپر لازم ہوتا ہے جہاں جو مالی اور جسمانی طور پر یعنی کہ اس کے لیے قابل ہو اور ایتھیکل کنڈکٹ اگر ہم کنڈکٹ کو دیکھیں جس میں یعنی کہ اسلام سکھاتا ہے کہ ہمیشہ سچ بولنا ہے دوسروں کے ساتھ دیانتداری کے ساتھ پیش آنا ہے اور رسپیکٹ جو ہے والدین بزرگ ہیں یا کمیونٹی کے دیگر افراد ہیں ان کا احترام کرنا اسلام سکھاتا ہے دین کائنڈنیس اینڈ کمپیشن اور دوسرے لوگ ہیں یا اس کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ کی باقی جو پیدا کردہ مخلوق ہے جن میں جانور ہے تو ان اور ماحول کے ساتھ بھی یعنی کہ مہربان رہنا ہمدرد رہنا اسلام سکھاتا ہے دین جسٹس انصاف کی یعنی کہ اسلام کے اندر بہت زیادہ اہمیت ہے ذاتی اور سماجی معاملات کے اندر انصاف کے ساتھ برتاؤ کرنا ضروری ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ دین سوشل انٹریکشن مین کہ اسٹرانگ فیملی ٹائز کو مینٹین کرنا فیملی ممبرس کی رسپیکٹ کرنا اور جو یعنی کہ خاندان کی طرف سے جو ذمہ داریاں آتے ہیں ان کو نبھانے میں جو ہے وہ اسلام اس کی طرف رہنمائی کرتا ہے اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ کمیونٹیز ہیں ان کی سرگرمیوں میں حصہ لینا ایک دوسرے کی مدد کرنا اسلام سکھاتا ہے اور جو میرج ہے اس میرج جو ہے اس میں احترام اور محبت اور عزم کے ساتھ شامل ہونا ہوتا ہے اس کے علاوہ جو کنفلکٹ ریزولیشن اس کے علاوہ اس کے معاملے میں اسلام کہتا ہے کہ جو امن پسند یعنی کہ ڈائیلاگز کیے جائیں صلح کے ذریعے تنازعات کو حل کیا جائے اور پرسنل ڈیولپمنٹ یعنی ایجوکیشن پرسیونگ نالج اینڈ ایجوکیشن از اے وے ٹو امپروو ون سیلف اینڈ کنٹریبیوٹنگ پوزیٹیولی ٹو سوسائٹی دین سیلف کنٹرول پریکٹسنگ سیلف ڈسپلن انکلوڈنگ کنٹرولنگ اینگر اوائڈنگ ہارمفل بیہیویئرز اینڈ مینیجنگ ڈیزائرز سو بینگ تھینک فل فار دا بلیسنگز اینڈ ون ہیز ریکگنائزنگ دیٹ آل گڈ تھنگز کم فرام گاڈ تو تعلیم علم اور جو یعنی کہ جو ہے علم اور تعلیم کا حصول جو ہے وہ انسان کو بہتر بنانے میں کردار ادا کرتا ہے معاشرے کے اندر جو ہے وہ مثبت کردار ادا کرنے کے لیے ان کی طرف تعلیم جو ہے وہ راغب کرتی ہے اس کے علاوہ جو اسلام کے پرنسپلز ہیں ان کے اوپر عمل کر کے انسان اپنے اندر یعنی کہ سیلف ڈسپلن کو قائم کر سکتا ہے اور اس کے علاوہ باقی جو جس طرح سے غصے کے اوپر قابو پانا یا نقصان دہ رویوں سے بچنا اور اس طرح سے اپنے خواہشات کو یعنی مینیج کرنا یہ تمام جو ان چیزوں کے متعلق اسلام کے اندر ہر پہلو کے متعلق جو ہے وہ رہنمائی موجود ہے اور اپنے پاس جو یعنی کہ موجود نعمتیں ہوتی ہیں ان کا
شکر گزار ہونا ان کے لیے اور ان کو تسلیم کرنا جو ہے وہ تمام اچھائیوں میں سے ایک ہے. So legal and the financial matters, honesty in transactions, engaging in fair trade practices and avoiding deceitful practices, their debt and financial responsibilities, managing debt responsibly, fulfilling financial obligations, then following Islamic guidelines for inheritance and distribution to ensure fairness and justice among heirs. تو اس کے علاوہ جو قانونی اور مالی امور ہیں ان تمام معاملات کے اندر اسلام کے میں مکمل رہنمائی موجود ہے دوسرے مذاہب کے مقابلے میں, کیونکہ دوسرے جو مذاہب ہیں ان کے اندر جو ہے روحانی عقائد زیادہ ہیں, لیکن اسلام کے اندر روحانی عقائد کے ساتھ ساتھ زندگی گزارنے کے تمام یعنی کہ پہلوؤں کے متعلق رہنمائی موجود ہے. اور اس طرح سے یعنی منصفانہ تجارتی طریقوں کے اندر مشغول رہنا, تو دھوکہ دہی سے گریز کرنا اسلام سکھاتا ہے. اس کے علاوہ قرضوں کو ذمہ داری سے سنبھالنا, پھر جو مالی واجبات ہیں ان کو پورا کرنا, اسلامی رہنما اصولوں کے مطابق وراثت کی تقسیم کو یقینی بنانا, ان تمام چیزوں کے حوالے سے اسلام رہنمائی کرتا ہے. دین ہیلتھ اینڈ ویل بینگ, فزیکل ہیلتھ, مینٹل ہیلتھ, اسپریچول ہیلتھ, تو جسم کی دیکھ بھال کرنا, مناسب خوراک کھانا, ایکسرسائز کرنا, جو نقصان دہ چیزوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے ایک متوازن زندگی گزارنے کے لیے. اس طرح کمیونٹی کی جو ہے حمایت کرنا, ضرورت جو پڑنے پر دوسرے لوگوں کی مدد کرنا, ذہنی فلاح بہبود کو مد نظر رکھنا, یہ جو ہے وہ ایک اس مسلمان کو اسلامی معاشرے کے اندر اس طرح کے رویے کے ساتھ رہنا چاہیے. اور اس کے علاوہ عبادت ہے, غور و فکر ہے, اخلاقی زندگی, اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو بہتر بنانا ایک مسلمان کی ذمہ داری کے اندر شامل ہوتا ہے. اور انوائرمنٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں, تو ماحول کی دیکھ بھال کرنا, وسائل کو ذمہ داری سے استعمال کرنا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ذمہ داریوں کو نبھانا, اس طرح سے ویسٹ سے یعنی کہ خود کو بچانا, فضول خرچی سے بچنا, فضول خرچی کم کرنا, روزمرہ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ یعنی کہ کنزرویشنز کی تحفظ کی پریکٹس کرنا, تو اس طرح سے یہ جو اسلامی ضابطہ حیات ہے وہ مسلمانوں کو ایک متوازن, ایک اخلاقی اور بھرپور جو ہے وہ زندگی گزارنے کی طرف رہنمائی کرتا ہے. ایمان اور جو دوسرے یعنی کہ جو دوسرے اور معاشرے ہیں ان کے جو ذمہ داری ہیں اس کو برقرار رکھتے ہوئے ان تمام یعنی کہ چیزوں کو سنبھالنا اور ان تمام اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا جو ہے اسلام کے اندر یعنی کہ ہر پہلو کے اندر رہنمائی موجود ہے. اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ کس طرح سے ایک مسلمان معاشرے کے اندر ایک بہتر متوازن زندگی گزار سکتا ہے اگر ان اسلامی پرنسپلز کو وہ فالو کرتا ہے. دین سیون فیچرز آف اسلامک سسٹمز, سوشل سسٹمز, پولیٹیکل سسٹمز اینڈ اکنامک سسٹمز. اس کے یعنی کہ فیچرز کیا ہیں سوشل سسٹمز کے, پولیٹیکل سسٹمز کے, اکنامک سسٹمز کے, اسلامک سسٹمز کے, تو اس میں اسلامی نظام جو ہے وہ زندگی کے مختلف پہلوؤں کے اندر رہنمائی کرتا ہے, جس میں سیاسی, سماجی, معاشی, عدالتی, انتظامی اصلاحات کے حوالے سے رہنمائی شامل ہے. اسلامک سوشل سسٹمز کی بات کریں جس میں فیملی اسٹرکچر ہے یعنی امپورٹنس آف فیملی رولز اینڈ ریسپانسبلٹیز, تو خاندان کو اسلامی معاشرے کے اندر کی بنیاد سمجھا جاتا ہے, جس میں مضبوط جو خاندانی رشتے ہیں اور ان کی ذمہ داریاں بہت اہم ہوتی ہیں. خاندانی افراد کے لیے جو یعنی کہ واضح طور پر جو ان کی رسپانسبلٹیز ہیں ان کو ان کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے, اور والدین کا جو احترام ہے اور بچے ہیں یا شریک حیات ہیں ان کے حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے, تو یہ تمام ویلیوز جو ہیں وہ اسلام کے اندر ملتے ہیں. دین کمیونٹی ریلیشنز, برادرہڈ, سولیڈیریٹی, چیریٹی اینڈ سپورٹ, تو ایمفیسائز آن میوچل سپورٹ, کائنڈنیس اینڈ کمیونٹی ویلفیئر, دین انکریجمنٹ آف ہیلپنگ دوز ان نیڈ اینڈ سپورٹنگ دا لیس فارچونیٹ. تو معاشرتی تعلقات کے اندر بھی اسلام رہنمائی کرتا ہے. معاشرے میں جو آپس کے تعلقات ہیں یا آپس میں ہمدردی کا جو جذبہ ہے یا فلاح بہبود ہے, اس کے حوالے سے یعنی کہ اسلام کے اندر کافی اہمیت دی جاتی ہے. ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنا, کمزور لوگوں کی حمایت کرنا کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. مورل اینڈ ایتھیکل کنڈکٹ, ہونیسٹی اینڈ انٹیگریٹی, تو ہر پہلو میں سچائی اور اخلاقی طرز عمل کو اپنانا ضروری ہوتا ہے. دین رسپیکٹ اینڈ کمپیشن, جو دوسروں کا احترام ہے, انسانوں اور جانوروں کے ساتھ بھی ہمدردی کا رویہ اختیار کرنا ضروری ہوتا ہے. دین اسلامک پولیٹیکل سسٹم, جو اسلام کا پولیٹیکل سسٹم ہے جس میں گورننس آتا ہے, یعنی مشاورت, کنسلٹیشنز ہیں, لیڈرشپ ہے, سو ڈیسیجن میکنگ انوالوز کنسلٹیشنز اینڈ کنسنسس امنگ لیڈرز اینڈ کمیونٹی ممبرز. لیڈرز آر ایکسپیکٹڈ ٹو ایکٹ جسٹلی اینڈ ان اکارڈنس ود اسلامک پرنسپلز. جو مشاورت کا عمل ہے اس کو اسلام کے اندر بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یعنی کہ وہ اپنے تمام معاملات کے اندر صحابہ کرام سے رائے لیتے تھے, ان کو مشاورت کے اندر شامل کرتے تھے, اور اس طرح سے اسلامی یعنی اصولوں کے اندر بھی یہی ہے کہ جو اسلامی
اسلامک لیڈرز جو ہیں وہ اپنے تمام یعنی کہ اہم فیصلہ سازی کے اندر معاشرے کے جو معاشرے کے یعنی کہ ماہرین ہیں یا معاشرے کے نمائندے ہیں ان کو شامل کرنا ضروری ہوتا ہے. اس طرح سے جو ہے وہ یعنی کہ جو عدل کے ساتھ اسلامی اصولوں کے مطابق حکومت کرنا لیڈرز کے اوپر جو ہے وہ ان کا فرض ہوتا ہے. دین لا اینڈ آرڈر rule of law laws are based on islamic principles derived from the quran and hadith ensuring fairness and protection of the rights for all individuals. to qawaneen jo hain wo quran aur hadith se derived hain islami usoolon ke upar mabni hote hain. har fard ki huqooq ki hifazat aur unko insaaf ki farahmi ko yaqeeni banaya jata hai ek islami muashre ke andar. then accountability and transparency check and balance. Leaders are accountable to the people and must govern with integrity. Mechanisms are in place to prevent misuse of power and ensure just governance. تو قائدین جو ہیں وہ عوام کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں, ایمانداری سے حکومت کرنا ان کا فرض ہوتا ہے, طاقت کے غلط استعمال سے بچنا, منصفانہ حکومت کو یقینی بنانا جو ہے وہ اس طرح کے نظام کو اس طرح کا میکانزم بنانا ان کی ذمہ داری کے اندر شامل ہوتا ہے. اسلامک اکنامک سسٹم کی اگر بات کرتے ہیں جس میں ویلتھ کی ڈسٹریبیوشن ہے, تو اسلام نے جو ہے بہترین نظام دیا ہے ویلتھ کی ڈسٹریبیوشن کا جو کہ زکوٰۃ کے نام سے ہے اور ایک مقرر حصہ مقرر ہے اسلام کے اندر, یعنی کہ جو استطاعت رکھتا ہو یعنی کہ زکوٰۃ اس کے اوپر فرض ہوتی ہے اور اس میں 2.5% جو ہے وہ اس کی جائیداد ویسے جو ہے وہ اس نے ویلتھ کو ڈسٹریبیوٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ معاشرے کے اندر جو دولت کی تقسیم ہے اس کے ذریعے منصفانہ ایک معاشی طور پر منصفانہ ماحول معاشرے کے اندر بنایا جائے اور تمام ضرورت مند لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس طرح سے صدقات وغیرہ دیے جاتے ہیں کمیونٹیز کی ضرورت کے لیے اور سوشل جو ویلفیئر ہے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے. اکانومک ٹرانزیکشن پروہیبیشن آف انٹرسٹ اسلام میں جو ہے وہ سود سے بہت زیادہ سختی سے منع کیا گیا ہے اور کیونکہ اس جو ہے وہ سود جو ہے معاشرے کے استحصال کی وجہ بنتا ہے. اور ایتھیکل ٹریڈ ہیں یعنی کہ فیئر ٹریڈ پریکٹسز کو انکریج کیا جاتا ہے اسلام کے اندر. اپنے جو کاروباری لین دین ہے اس کے اندر یعنی ٹرانسپیرنسی کو شفافیت کے عمل کو یقینی بنانا ہوتا ہے. دین پراپرٹی رائٹس ہیں پرائیویٹ اونرشپ انڈیویجول ہیز اے رائٹ ٹو اون پراپرٹی بٹ ود دی ریسپانسبلٹی آف یوزنگ اٹ ایتھیکلی اینڈ اکارڈنس ود اسلامک پرنسپلز اینڈ پراپرٹی شوڈ بی یوزڈ ان ویز دیٹ بینیفٹ سوسائٹی پروموٹ کمیونل ویل بینگ. تو اسلام جو ہے وہ افراد کو لوگوں کو جائیداد رکھنے کا حق دیتا ہے اسے اسلامی اصولوں کے مطابق اور اخلاقی طور پر اس کے اوپر لازم ہوتا ہے کہ وہ اس جائیداد کو استعمال کرے اور اس طرح سے جو یعنی کہ جائیداد ہے اس کو ایسے طریقے سے استعمال کیا جانا چاہیے جو معاشرے کے لیے یعنی کہ مفید ہو. اور اسلامک جوڈیشل سسٹمز کی بات کرتے ہیں جس میں لیگل فریم ورک ہے یعنی اسلامک لا ہے بیسڈ آن اسلامک ٹیچنگز فرام دی قرآن اینڈ حدیث کورنگ بوتھ پرسنل اینڈ پبلک میٹرز دین انشورنگ فیئرنیس اینڈ ایکیوریٹی ان لیگل پروسیڈنگز اینڈ رولنگز. اسلامی تعلیمات کے اوپر جو قوانین مبنی قوانین ہیں وہ قرآن اور حدیث سے ڈرائیوڈ ہیں, ذاتی اور عوامی معاملات کے اندر رہنمائی کرتے ہیں, قانونی کاروائیوں اور اس کے علاوہ جو فیصلے ہوتے ہیں ان میں عدل و انصاف کو یقینی بنانا ہوتا ہے. اور کورٹ سسٹم کی بات کرتے ہیں جس میں یعنی عدالتی نظام کے جوڈیشل انڈیپینڈنس ججز آر ایکسپیکٹڈ ٹو بی امپارشل اینڈ میک ڈیسیجنز بیسڈ آن اسلامک لا اینڈ ایویڈینس دین رائٹس آف دی اکیوزڈ انشورنگ ڈیو پروسیس اینڈ دی رائٹ ٹو ا فیئر ٹرائل. تو یعنی کہ جو ججز ہوتے ہیں ان کو غیر جانبدار ہونا چاہیے, فیصلے اسلامی قانون اور شواہد کی بنیاد کے اوپر کرنے چاہیے, مناسب قانونی کارروائی کی جانی چاہیے, منصفانہ مقدمے کا حق یعنی کہ لوگوں کو دیا جانا چاہیے. سو ڈسپیوٹ ریزولیوشنز میڈیشنز اینڈ ریکنسیلیشنز انکریجمنٹ آف دی ریزولوینگ ڈسپیوٹس ایمیکیبلی تھرو میڈیشنز اینڈ ریکنسیلیشن ایفرٹس بیفور فارمل لیگل پروسیڈنگز. تو اس طرح سے جو ملزم کے حقوق ہیں یعنی مناسب قانونی کاروائی منصفانہ مقدمے کا حق ان کو دیا جانا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ اسلامک ایڈمنسٹریشن سسٹم ہے آرگنائزیشن ہے ڈیسنٹرلائز ایڈمنسٹریشن اینڈ رولز آف آفیشلز. تو اس میں جو رسمی قانونی کاروائی ہے اس سے پہلے جو تنازعات ہیں ان کو ثالثی کے ذریعے خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کی جائے, مذاکرات کے ذریعے یعنی کہ تمام تنازعات کو حل کرنے کی اسلام کے اندر حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ جو یعنی کہ جو غیر مرکزی انتظامیہ ہے یعنی انتظامی جو کام ہیں وہ غیر مرکزی ہوتے ہیں تاکہ مقامی مسائل کو مؤثر طریقے سے حل کیا جائے. اس کے علاوہ جو ٹرانسپیرنسی ہے اور اکاؤنٹیبلٹی ہے یعنی کہ
جو منتظمین ہیں ان سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ایمانداری اور مصریت کے ساتھ کمیونٹی کی خدمت کریں اور یعنی کہ آفیشلز کا جو رول ہوتا ہے ایڈمنسٹریٹرز کا اس کے علاوہ جو ویلفیئر کے پروگرامز ہیں پبلک سروسز کے اندر ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ہے تو یہ جو منتظمین ہوتے ہیں ان سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ایمانداری سے اپنے کام کریں گے اور انتظامی کام جو ہوتے ہیں وہ اکثر غیر مرکزی ہوتے ہیں ٹھیک ہے اور اس لیے تاکہ جو مقامی مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے کمیونٹی کے فلاح بہبود کے لیے صحت تعلیم سماجی خدمات سمیت مختلف پروگرامز کو امپلیمنٹ کروایا جاتا ہے عوامی مسائل کا درست استعمال یقینی بنایا جاتا ہے حکام کو ان اقدامات کا جواب دہ جو ہے وہ ہونا پڑتا ہے دین سیوک پارٹیسپیشن کی بات کرتے ہیں یعنی جو شہری شرکت ہے تو شہریوں کو انتظامی عمل میں کمیونٹی کی فیصلہ سازی میں جو ہے اپنا فعال کردار ادا کرنا چاہیے شہریوں کی رائے لینے کے لیے نظام موجود ہونا چاہیے تاکہ حکومت کو جواب دہ بنایا جا سکے سو اسلامی نظام کی یعنی کہ یہ جو خصوصیات ہیں ایک منصفانہ اخلاقی اور متوازن معاشرہ بنانے کے لیے جو ہے وہ مذہبی اصولوں کو زندگی کے مختلف پہلوؤں کے ساتھ ملاتے ہیں مختلف پہلوؤں کے ساتھ جو ہے وہ ہم آہنگ کرتے ہیں سو نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہے پروسیجرز آف اجماع اینڈ اتحاد کا طریقہ کار کیا ہے سو ان اسلامک جورسپروڈنس اجماع کنسنسس اینڈ اتحاد انڈیپینڈنٹ ریزن are important methods for driving legal rulings and interpretations. These processes help address new issues, situations not explicitly covered in the Quran or Hadith. Here an overview of how it produces works. So, اس طرح سے اسلامی فقہ کے اندر جو اتفاق رائے ہے ذاتی رائے ہے اس کے کافی اہم طریقے ہیں جن کے ذریعے جو شرعی یعنی کہ احکام ہیں تشریحات ہیں وہ ان سے اسلامی فقہ سے نکالی جاتی ہیں یہ عمل ان مسائل کے حل کے اندر یعنی کہ مدد کرتا ہے جو قرآن حدیث میں واضح طور پر موجود نہیں ہوتا اس لیے جو ہے وہ اجماع کیے جاتے ہیں کسی مسئلے کو کسی تنازع کو اسلامی طریقے سے حل کرنے کے لیے سو اجماع ریفرز ٹو دی کنسنسس آف اسلامک اسکالرز آن اے پارٹیکولر لیگل ایشوز رولنگ اٹ ریپرزینٹس اے کلیکٹیو ایگریمنٹ امانگ کوالیفائڈ اسکالرز آن اے میٹر آف اسلامک لا تو اجماع سے مراد یہ ہے کہ کسی مخصوص مسئلے یا حکم کے اوپر جو اسلامی علماء ہیں ان کا اتفاق رائے ہوتا ہے اور یہ اسلامی قانون کے کسی معاملے کے اوپر جو ماہر علماء ان کا جو اجتماع ہے وہ رضامندی کی نمائندگی کرتا ہے سو ٹائپس آف اجماع کی جو اقسام ہے وہ کون سی ہیں جس میں یعنی ایکسپلیسٹ اجماع ہے یعنی کہ ایک واضح اجماع جو اس میں علماء کے درمیان جو ہے کسی مخصوص مسئلے کے اوپر واضح اور یعنی کہ دستاویزی جو ہے وہ ایگریمنٹ ہوتا ہے اور اس کے علاوہ جو ٹیسٹ ہے یعنی خاموش اجماع ہے ایسا جو عمومی اتفاق جو مسلم معاشرے جو علماء کے عمل سے ظاہر ہو لیکن باضابطہ طور پر یعنی کہ وہ دستاویزی نہ ہو وداؤٹ فارمل ڈاکومنٹیشن ہو تو اس کو جو ہے وہ ٹیسٹ اجماع کہتے ہیں اور اس کا اجماع کے لیے پروسیجر کیا ہوتا ہے ایشو کو آئیڈینٹیفائی کرنا سب سے پہلے تو ہے وہ ایشو کو آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے کہ کوئی نیا مسئلہ یا سوال پیدا ہوتا ہے تو جس پر شرعی حکم کی ضرورت پڑتی ہے پھر کنسلٹیشنز امنگ سکالرز یعنی اتفاق رائے اتفاق جو علماء کا پھر مشورہ ہوتا ہے کہ اسلامی جو فقہ ہے اس کے ماہر جو علماء ہیں وہ مسئلے کے اوپر یعنی کہ ڈیبیٹس وغیرہ کرتے ہیں اور پھر یعنی کہ اتفاق رائے تک پہنچا جاتا ہے کنسنسس تک پہنچا جاتا ہے تو علماء جو ہے وہ کسی حکم یا تشریح کے اوپر اتفاق کرتے ہیں یہ اتفاق جو ہے وہ بڑی سطح کے اوپر ہوتا ہے زیادہ تر اس کے اندر ماہر علماء اس کے اندر شامل ہوتے ہیں اور ڈاکومنٹیشن دا کنسنسس از ڈاکومنٹڈ اینڈ پبلشڈ فار ریفرنسز دس ڈاکومنٹیشن سرو ایز اے گائیڈنگ پرنسپل فار فیوچر رولنگ تو اجماع کو جو ہے وہ اسلامی قانون کا ایک مضبوط ذریعہ سمجھا جاتا ہے تو اس حوالے سے جو اتفاق رائے کے جو دستاویزی اس کو شکل دی جاتی ہے آئندہ کے جو فیصلے ہوتے ہیں اسے ایک اصول کے طور پر اسے استعمال کیا جاتا ہے سو اتھارٹی اجماع از کنسیڈرڈ اے سٹرونگ سورس آف اسلامک لا ہولڈ سگنیفیکینٹ اتھارٹی ان دا ڈیولپمنٹ آف اسلامک جورسپروڈنس سو اٹ پرووائڈز سٹیبلٹی اینڈ یونیفارمیٹی ان لیگل رولنگز اکراس دا مسلم کمیونٹی تو اس میں جو یعنی کہ اس کے اندر جو اسلامی قانون ہے اجماع کو اسلامی قانون کا ایک مضبوط ذریعہ سمجھا جاتا ہے اسلامی فقہ کی ترقی کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے یہ قانونی فیصلوں میں استحکام یکسانیت پیدا کرتا ہے مسلمانوں کے درمیان اتفاق رائے پیدا کرتا ہے اور اس کے علاوہ ہے انڈیپینڈنٹ ریزننگ مین کہ اتحاد کی وہ بھی کافی یعنی کہ اقسام ہے تو اتحاد سے مراد یہ ہے کہ اسلامی ذرا جس سے قرآن اور حدیث کی بنیاد کے اوپر نئے مسئلے میں شرعی حکم اور تشریحات بنانے کا عمل ٹھیک ہے جو واضح رہنمائی اس کے لیے بھی موجود نہ ہو
तो इसको इत्तेहाद कहते हैं और टाइप्स ऑफ इत्तेहाद क्या है एब्सोल्यूट इत्तेहाद और रिस्ट्रिक्टेड इत्तेहाद तो मुकम्मल आजादाना इत्तेहाद जो होता है वो जहां पहले से कोई यानी कोई फैसला मुतय्यन ना हो या इजमा मौजूद ना हो उसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट इत्तेहाद और जबकि जो रिस्ट्रिक्टेड इत्तेहाद है रीजनिंग विद इन द फ्रेमवर्क ऑफ एग्जिस्टिंग रूलिंग्स एंड इंटरप्रिटेशंस ऑफ एन स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट यानी कि पहले से मौजूद अहकाम और तशरीहात के दायरे में रहकर इत्तेहाद करना ये इसकी दूसरी इत्तेहाद की जो है वो टाइप है और प्रोसीजर क्या है इत्तेहाद का अंडरस्टैंडिंग द सोर्सेज एंड रिसर्च एंड एनालिसिस तो जो इसके यानी आलम इस्लामी कानून की जो बुनियादी ज़राए हैं कुरान और हदीस और असूल फिका को इसको बड़ी गहराई के साथ इसका मुताला किया जाता है और इसके अलावा जो तहकीक की जाती है तज्जिये किए जाते हैं आलमी इस्लामी जो असूल हैं उनकी और शरीयत के मकासद हैं उनको मद्देनजर रखते हुए मसले के ऊपर जो है मसले का तज्जिया किया जाता है देन फार्मुलेटिंग ओपिनियंस बेस्ड ऑन द एनालिसिस द स्कॉलर फार्मुलेट्स अ लीगल ओपिनियन अ रूलिंग वैलिडेशन द स्कॉलर ओपिनियन इज रिव्यूड एंड वैलिडेटेड बाय अदर नॉलेज स्कॉलर्स टू एंश्योर इट अलाइंस विद इस्लामिक प्रिंसिपल्स एंड प्रीसीडेंट्स तो इसमें जो यानी कि आलम की राय होती है वो दीगर माहिर उलमा होते हैं उनके जरिए उसको एनालाइज किया जाता है उसका तज्जिया किया जाता है ताकि जो इस्लामी असूल हैं और माजी के फैसले हैं इनसे जो है वो अमांग हो सकें और आलम जो इस्लामी असूल होते हैं शरीयत के मकासद को मद्देनजर रखते हुए मसले को देखते हैं तज्जिये की बुनियाद के ऊपर जो है आलम एक कानूनी राय देते हैं या फिर अपना हुक्म जो है वो तश्कील देते हैं सो सिग्निफिकेंस इसकी क्या है फ्लेक्सिबिलिटी इत्तेहाद अलाउज फॉर फ्लेक्सिबिलिटी एंड अडैप्टेबिलिटी इन इस्लामिक लॉ इनेबलिंग इट टू एड्रेस कंटेंपरेरी इश्यूज इन इवॉल्विंग सर्कमस्टेंसेस सो इट रिलाइज ऑन द स्कॉलर एक्सपर्टीज एंड डीप अंडरस्टैंडिंग ऑफ इस्लामिक लॉ इंश्योरिंग इन्फॉर्म्ड एंड थॉटफुल रूलिंग्स तो इत्तेहाद जो है इस्लामी कानून के अंदर इसमें लचक और नए मसाइल का हल यानी कि ये फराहम करता है ताकि मुआशरे के अंदर जो नए मसाइल पैदा हुए हैं जो बदलते हुए हालात हैं उनको उन तनाजात को उन बदलते हुए मसाइल को हल किया जा सके और इस्लामी असूलों के मुताबिक हो तो इत्तेहाद जो है वो एक आलम की महारत और इस्लामी कानून की जो गहरी समझ है उसके ऊपर इन्हसार करता है जिसे फिर बाखबर और सोच समझ कर जो है वो फिर फैसले किए जाते हैं बाखबर होकर फैसले किए जाते हैं अब हम इजमा और इत्तेहाद जो इसका इसमें रिलेशनशिप देखें इसके अंदर तो कम्प्लीमेंट्री जो प्रोसेस है इजमा का इजमा इत्तेहाद कम्प्लीमेंट ईच अदर इन इस्लामिक जूरिसप्रूडेंस इत्तेहाद हेल्प्स इन एड्रेसिंग न्यू इश्यूज वेल इजमा प्रोवाइड्स अ कंसेंसस ऑन रूलिंग दैट हैव बीन डिबेटेड इजमा और इत्तेहाद इस्लामिक फिक्के के अंदर दूसरे को मुकम्मल करते हैं इत्तेहाद जो है वो नए मसाइल के हल में मदद करता है जबकि इजमा जो होता है वो उन मसाइल के ऊपर इत्तफाक़ राय फराहम करता है जो बहरे जिनके ऊपर बहस हो चुकी हो तो जो इजमा है वो यानी कि एज अ सोर्स ऑफ अथॉरिटी है मीन के इजमा एक बासियार रहनुमाई फराहम करता है और इत्तेहाद के जरिए जो ड्राइव शुदा फैसले होते हैं उनकी दुरुस्तगी को उस वक्त तस्लीम किया जाता है जब इसके ऊपर इत्तफाक हो जाता है देन कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन बैलेंसिंग न्यू एंड एस्टेब्लिश्ड रूलिंग्स स्कॉलर्स हैव बैलेंस्ड न्यू इंटरप्रिटेशंस राइट फ्रॉम इत्तेहाद विद एस्टेब्लिश्ड कंसेंसस फ्रॉम इजमा टू मेंटेन कोहेरेंस इन इस्लामिक लॉ तो जो उलमा होते हैं वो इत्तेहाद से ड्राइव जो हो चुके होते हैं नई तशरीहात और इजमा के मौजूदा जो फैसले होते हैं उनके दरमियान बैलेंस कायम रखते हैं ताकि जो इस्लामी कानून है इनके अंदर यकसानियत को बरकरार रखा जा सके और इसके अलावा जो इसको इजमा की जैन को रिविजिट किया जाता है उसको दोबारा जायजा लिया जाता है तो बाज़ूकात जो है कुछ केसेस के अंदर क्या होता है कि जो नए शवाहद हैं या तशरीहात हैं वो सामने आने पर पहले से जो मौजूद इजमा होते हैं उनका दोबारा जायजा लिया जा सकता है सो बोथ इजमा एंड इत्तेहाद प्ले क्रूशियल रोल्स इन द एवोल्यूशन एंड एप्लीकेशन ऑफ इस्लामिक लॉ इंश्योरिंग दैट इट मेंटेन्स रेलेवेंट एंड इफेक्टिव इन एड्रेसिंग द नीड्स ऑफ द मुस्लिम कम्युनिटी अक्रॉस डिफरेंट टाइम्स एंड कॉन्टेक्स्ट इजमा और इत्तेहाद जो है वो दोनों इस्लामी कानून की तरक्की और इतलाक में अहम किरदार अदा करते हैं ताकि ये मुसलमानों की ज़रूरियात को मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ हालात में मुअस्सर अंदाज के अंदर पूरा कर सकें।